السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حامد و مسلین اما بعد، محترم و مکرم ناظرین اکرام، اللہ رب العالمین نے بندوں کو جن صفات کے اختیار کرنے اور جن اخلاقی صفات سے دور رہنے کا حکم دیا ہے وہ دو طرح کی ہیں، ایک خیر کی صفت اور ایک شر کی صفت. خیر کی صفت کو اختیار کرنا ہے، شر اور برائی کی جو صفات ہیں ان سے اپنے آپ کو بچا کر کے رکھنا ہے. آج ہمارے یہاں ایک ایسا معاملہ ہے جس سے ہماری اکثریت یا تو ناواقف ہے یا ان کے علم میں یہ بات نہیں ہے. اخلاقی صفات میں ایک بہترین صفت یہ ہے کہ انسان اپنا گمان، اپنا ظن اپنے رب کے ساتھ اچھا رکھے، اور اخلاقی صفات میں بری صفت یہ ہے کہ بندے کا ظن اور گمان اس کے رب کے تعلق سے بگڑ جائے. یاد رکھیں، اللہ رب العالمین کے ساتھ ہمارا گمان، اللہ کے ساتھ ہمارا ظن، رب سے ہماری امید اس طور پر ہونی چاہیے کہ ایک بندہ، مثال کے طور پر ایک بندہ اگر برے اعمال کرتا ہے لیکن وہ توحید پر قائم ہے، سنت کا وجود اس کی زندگی میں ہے، اس کے اعمال سنت کے مطابق ہوتے ہیں، اور وہ اللہ سے اچھا گمان رکھتا ہے کہ شاید اللہ رب العالمین، یا یقینی طور پر اللہ رب العالمین میرے گناہوں کو معاف کر کے مجھے جنت کے اندر جگہ دے گا، تو یاد رکھیں اس کا یہ گمان، اس کا یہ ظن اس کے لیے، اس کے حق میں بہت بہتر ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کے راوی ہیں، کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان حسن الظن باللہ من حسن العبادہ، عبادت کی بہترین شکلوں میں سے یہ ہے کہ بندہ اپنے رب کے ساتھ اچھا گمان رکھے، اپنے رب کے متعلق اچھا گمان رکھے. اور یاد رکھیں اس بات کو، جو شخص اللہ کے ساتھ جیسا گمان رکھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ ویسا معاملہ کرتا ہے. آپ رب سے خیر کی امید رکھتے ہیں، خیر کا گمان رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ خیر اور بھلائی کا معاملہ کرتا ہے. آپ رب کے ساتھ شر کی امید رکھتے ہیں، برائی کی امید رکھتے ہیں، اللہ رب العالمین آپ کے مقدر میں شر کو لکھ دیتا ہے. اس لیے ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم اللہ رب العالمین کے تعلق سے اپنے ظن کو، اپنے گمان کو ٹھیک کریں. کیونکہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یقول اللہ انا عند ظن عبدی بی، اللہ کہہ رہا ہے کہ میرا بندہ میرے متعلق جیسا گمان کرتا ہے میں اس کے ساتھ ویسا ہی سلوک کرتا ہوں. آج ہماری اکثریت اس بات کو بھول چکی ہے کہ ہمیں اللہ سے گمان بھی کرنی چاہیے، اللہ سے کسی چیز کی امید بھی کرنی چاہیے. ہم بس یا تو عبادت میں لگے ہیں، ظن گمان اس کا ہمیں کہیں بھی عطا پتہ اور کسی قسم کا علم نہیں ہے، جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی کے ساتھ اس بات کا حکم دیا ہے کہ تم میں سے کوئی آدمی جب تک اللہ کے ساتھ اپنے گمان ٹھیک نہ کر لے اس دنیا سے مر کے نہ جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لا يموتن احدکم حتى يحسن الظن باللہ، تم میں سے کوئی آدمی اس وقت تک اس دنیا سے نہ جائے، تم میں سے کوئی آدمی اس وقت تک نہ مرے جب تک کہ اپنے رب کے ساتھ اپنا گمان ٹھیک نہ کر لے. اس لیے ناظرین، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اور آپ اپنا ظن، اپنا گمان اپنے رب کے تعلق سے ٹھیک کریں، اللہ کے تعلق سے بہترین گمان، اچھے اور خیر کی امید رکھیں. شاید ہمارے اعمال میں کمی کے باوجود اس گمان کے بنیاد پر اللہ تعالی ہمارے گناہوں کو معاف کر کے جنت کے اعلیٰ مقامات میں جگہ عطا فرمائے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اور تمام مسلمانوں کو ان کے ظن اور گمان کو اللہ کے تعلق سے ٹھیک کرنے کی توفیق دے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیرا. الدعوة نور وضاء تجد ظلمات الحيران، منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان. الدعوة نور وضاء